السلام علیکم، روز نیوز کے ساتھ میں ہوں فائزہ ملک، شامل کریں کے نیوز ہیڈ لائنز۔ وزیراعظم عمران خان نے میانوالی میں ماڈل پولیس اسٹیشن کا افتتاح کر دیا۔ آئی جی پنجاب کے ماڈل پولیس اسٹیشن سے متعلق وزیراعظم کو بریفنگ۔ وزیراعظم کو پنجاب پولیس کے دستے کی جانب سے گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان غسان بھی وزیراعظم کے ہمراہ۔ اس سے قبل وزیراعظم نے نمر یونیورسٹی میں آئی سی ٹی لیب کا افتتاح بھی کیا۔ امریکہ نے پاکستان کے لیے آئی ایم ای ٹی پروگرام کی توسیع کر دی۔ اقدام مشترکہ ترجیحات کے حصول فوجی تعاون مستحکم کرنے کے لیے ہے۔ مجموعی طور پر پاکستان کی سیکیورٹی امداد کی معطلی برقرار رہے گی۔ ایلس ویلز کا ٹویٹ۔ وزیر اعظم عمران خان کے نوٹس کے بعد گیس صارفین کو بڑا ریلیف مل گیا۔ سوئی نارتھن گیس کمپنی نے بلوں میں اضافی وصولی کے لیے مزید 46 کروڑ 30 لاکھ روپے واپس کرنے کا عمل شروع کر دیا۔ گیس کی اوور بلنگ کے معاملے پر رپورٹ وزیر اعظم کو پیش۔ اوور بلنگ کی وجوہات، گیس کی طلب و فراہمی کا جائزہ لیا گیا۔ چیف جسٹس پاکستان جسٹس گلزار احمد کی مزار قائد پر حاضری، پھول چڑھائے فاتح خوانی کی۔ مزار قائد پر نیوی کے چاکو چوبند دستے نے سلامی دی۔ چیف جسٹس نے مزار قائد کے احاطے میں پودا بھی لگایا۔ جسٹس گلزار احمد نے مزار قائد میں رکھی کتاب میں اپنے تاثرات بھی درج کیے۔ خیبر پختونخوا کابینہ میں رد و بدل اور توسیع اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ اقبال وزیر اور شاہ محمد صوبائی کابینہ میں بطور وزیر شامل۔ حلیق الرحمان وزیر اعلیٰ کے مشیر برائے ہائر ایجوکیشن مقرر۔ عارف احمد زئی، شفیع اللہ، ریاض خان، ظہور شاکر معاونین خصوصی مقرر۔ وزیر زادہ احمد خان سواتی، غزن جمال، تاج محمد معاونین خصوصی ہوں گے۔ مشیر تعلیم ضیاء اللہ بنگش کا قلمدان تبدیل، آئی ٹی کا محکمہ دے دیا گیا۔ وزیر بلدیہ شہرام ترقی کا قلمدان تبدیل، وزیر صحت بنا دیا گیا۔ بھارتی پولیس بربریت کی نئی مثالیں قائم کر رہی ہے۔ مودی سرکار مسلم کش ایجنڈے پر گامزن ہے۔ بھارت میں مسلمانوں کا قتل عام جاری ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا ٹویٹ۔ سیکولر کے نام پر بننے والا بھارت آج تعصب اور نفرت کی آگ میں چل رہا ہے۔ بھارت میں اقلیتیں سراپا احتجاج ہیں۔ معاون خصوصی فردوس آشق اوان کہتی ہیں این آر سی اور بھارتی شہریت کی معتصبانہ امتیازی اور نفرت پر مبنی اقتباس سے اقلیتوں کو ان کی شہریت کے بنیادی حق سے محروم کیا جا رہا ہے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جان لی، اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے روز نیوز۔